عن تميم الداري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. صحيح مسلم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: دین خیر خواہی کا نام ہے. صحابہ رضی اللہ عنہم نے پوچھا: کس کی خیر خواہی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اللہ کی، اس کی کتاب کی، اس کے رسول کی، مسلمین کے امراء اور عام مسلمین کی خیر خواہی.